वेलकम बैक नाज़रीन, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और आपको बताएं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी ने वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली बिन गड्डापुर के अफगानिस्तान से बराह रास्त मुज़ाकरात के बयान की हिमायत कर दी है। डियाला जेल में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उनका कहना था कि इन्हें अली अमीन के पांव पकड़ने चाहिए कि खुदा के वास्ते जाकर अफगानिस्तान से बात करो, बातचीत के बगैर दहशत गर्दी खत्म नहीं हो सकती। सहाफी ने सवाल किया कि वफाकी हुकूमत और दफ्तर खारिजा के होते सूबाई हुकूमत कैसे दूसरे मुल्क से बराह रास्त बात कर सकती है। इस पर बानी पीटीआई ने कहा कि दफ्तर खारिजा को छोड़ो, खैबर पख्तूनख्वा दहशत गर्दी से सबसे ज्यादा मुतासिर है। जबकि बिलावल जब वज़ीर खारजा थे तो वो अफगानिस्तान तक नहीं गया। खैबर पख्तूनख्वा में पुलिस के कितने लोग शहीद हो चुके हैं। उनका कहना था कि पुलिस एहलकार बगावत पर उतरे हुए हैं। हर जगह पुलिस एहतजाज कर रही है। 24 साल से दहशत गर्दी के खिलाफ जंग लड़ रहे हैं। मुल्क में दहशत गर्दी का खात्मा पहली तरजीह होनी चाहिए। दहशत गर्दी को कंट्रोल न किया गया तो मुल्क की मईशत रुक जाएगी। उन्होंने कहा कि जब तक अफगानिस्तान से ताल्लुकात दुरुस्त नहीं करेंगे दहशत गर्दी में फंसे रहेंगे। सबसे कम दहशत गर्दी पीटीआई के दौर में हुई। अगर कोई दहशत गर्दी खत्म करने की कोशिश कर रहा है तो उससे ताउन करें। अली अमीन मुल्क के फायदे की बात कर रहा है, खुदा न ख्वास्ता मुल्क के खिलाफ नहीं। आगे बढ़े, आपको बताएं कि वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने नंबर्स पूरे होने का दावा कर दिया। उनका कहना है कि कल कौमी असम्बली में आईनी तरमीम पेश की जाएगी। मीडिया नुमाइंदों से गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए ख्वाजा आसिफ ने कहा कि कल कौमी असम्बली का इजलास बुलाया जा रहा है। कल के इजलास में आईनी तरमीम लाई जा रही हैं। सहाफी की जानिब से सवाल किया गया कि क्या आईनी तरमीम के लिए नंबर्स पूरे हैं, जिस पर ख्वाजा आसिफ ने कहा कि जी हमारे पास आईनी तरमीम के लिए नंबर पूरे हो चुके हैं। सहाफी की जानिब से आईनी तरमीम पेश किए जाने के सवाल पर आसम नसीर तारड़ ने कहा कि फिलहाल जो अपोजिशन के MNAs का मसला पड़ा हुआ है उस पर बातचीत जारी है। उन्होंने कहा कि जो गिरफ्तारियां हुई हैं इस पर वजीर दाखिला को भी बुलाया है। इस मसले पर भी वो कह रहे हैं कि प्रोडक्शन ऑर्डर रहेंगे, इजलास रहेगा तो प्रोडक्शन ऑर्डर रहेगा। सहाफी की जानिब से आसम नसीर तारड़ से पूछा गया कि क्या कल कोई आईनी तरमीम आ रही है, जिस पर आजम नजीर तारड़ ने जवाब दिया कि नहीं, मुझसे ज्यादा तो आपको पता है। आगे बढ़े और आपको बताएं कि BNP मैंगल ने भी आईनी तरमीम की मुखालफत का फैसला कर लिया है। BNP की जानिब से कहा गया कि सेनेटर्स अपोजिशन अलायंस का हिस्सा है, आईनी तरमीम की मुखालफत की जाएगी। BNP मैंगल ने अरकान पार्लियामेंट को हिदायत की है कि जजेस से मुतालिक किसी भी हुकूमती या निजी आईनी तरमीम बिल की हिमायत ना की जाए। BNP मैंगल ने अपनी हिदायत में मजीद कहा कि सेनेटर्स अपोजिशन अलायंस का हिस्सा है। आईनी तरमीम की मुखालफत की जाएगी, जबकि हुकूमत की जानिब से नंबर पूरे होने का भी दावा किया जा रहा है। दूसरी जानिब पीटीआई रहनुमा लतीफ खोसा ने कहा कि पार्लियामेंट पर शब खून मारा गया, जमहूरियत को बहाल करने के लिए कमेटी को फाल करना होगा। हुकूमती अरकान को नहीं मालूम कि क्या तरमीम लाई जा रही है। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के सरबराह सादा हामिद रजा बोले, उनकी जुबान के शर से कोई बंदा महफूज नहीं। ख्वाजा आसिफ को पार्लियामेंट में फितना फैलाने का एजेंडा दिया गया। मजीद उन्होंने क्या कहा, आप भी मुलाहिजा फरमाइए। पार्लियामान की सुपरमेसी हमने कल देख ली। ये 10 तारीख 9 तारीख को हमने देख ली पार्लियामान की सुपरमेसी। पार्लियामान का वो किधर गया कानून? तौहीन पार्लियामान, कंटेम्प्ट ऑफ पार्लियामेंट। ओ भाई, कंटेम्प्ट ऑफ पार्लियामेंट एक्ट बन चुका। इससे ज्यादा पार्लियामान की क्या तज़हीक की जा सकती है जो 9 और 10 को की गई है? आप समझते हैं कि एक सार्जेंट एट आर्म्स को और 3 सिक्योरिटी गार्ड्स को मुअत्तल करने से जो है ये पार्लियामान की सॉवरेनिटी जो है बहाल हो गई? ये जमहूरियत पर शबखून मारा गया है। ये आईन को भी मुनहदम किया गया है, पार्लियामान की भी तज़हीक की गई है, ये जमहूरियत को कत्ल किया गया है। ये 25 करोड़ अवाम को जो है इनफैक्ट ये उन पर जो है हमला किया गया है। 25 करोड़ अवाम को हमला किया गया है। ये 9 मई से कहीं बड़ा सानिया है मुल्क की, इस कौम के मुकद्दर पर
اس طرح سے کالے بادل کی طرح چھایا ہے کہ یہ جب تک پاکستان رہے گا یہ پاکستان کا سیاہ ترین دن متصور کیا جائے گا. میں صرف ایک بات کرنا چاہتا ہوں خواجہ آصف صاحب کے حوالے سے. میرا خیال ہے ان کو ایجنڈا یہ دیا گیا ہے کہ یہ پارلیمنٹ کے اندر فتنہ اور فساد کریٹ کرتے رہیں. ان کی زبان کے شر سے کوئی بندہ محفوظ نہیں ہے. کل جو بھی ہوا ہماری طرف سے تو کوئی چیز لیک نہیں ہوئی, انہوں نے لیک کی, لیکن کاش کہ اس ویڈیو کا پچھلا حصہ بھی یہ لیک کرتے کہ جس میں ہم نے یہ ذکر کیا تھا کہ پارلیمنٹیرینز کے ساتھ کیا کیا سلوک روا رکھا جا رہا ہے. سعد اللہ بلوچ ہمارا سٹنگ ایم این اے مسنگ ہے. اس کی اہلیہ کو, اس کی بیٹی کو, اس کی خالہ کو کڈنیپ کر لیا گیا ہے. اسی طرح ہمارے ڈیفرنٹ ایم این ایز ہیں, ہم ان کی سیکیورٹی کے مد نظر ابھی وہ چیزیں منظر عام پر نہیں لے کے آتے, لیکن جو سلوک ان کے ساتھ روا رکھا جا رہا ہے اور ان موصوف کو اپنے 4 سال کے اور پنجاب کی وزیر اعلیٰ کا غم کھائے جا رہا ہے. ان سے صرف یہ پوچھنا تھا کہ مریم بی بی, ہم تو انہیں مریم بی بی کہہ کے مخاطب کرتے ہیں, کہ مریم بی بی کو واحد عورت نہیں ہے پاکستان کے اندر. سینیٹر عرفان صدیقی نے افغانستان سے تعلقات کے معاملے پر وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی بین گنڈا پور کے بیان پر واضح کیا کہ امور خارجہ کا شعبہ صوبائی نہیں وفاقی ہے, اس لیے وفاقی اجازت کے بغیر صوبہ کسی ملک سے مذاکرات نہیں کر سکتا. سینیٹر عرفان صدیقی نے پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ وزیر اعلیٰ کے پی غلط روایت کو جنم دے رہے ہیں, جبکہ خارجہ پالیسی بنانا صرف وفاق کا کام ہے. عرفان صدیقی نے مزید کہا کہ افغانستان سے پاکستان میں دہشت گردی ہو رہی ہے, وفاق کی اجازت کے بغیر صوبہ کسی ملک سے مذاکرات نہیں کر سکتا. علی امین گنڈا پور 2 نمبر آدمی ہے, اس پر بھروسہ نہ کریں. وزیر دفاع خواجہ آصف کا قومی اسمبلی اجلاس کے دوران اظہار خیال کہا کہ پارلیمنٹ واقعے کی سب نے مذمت کی ہے, کسی شخص نے اس واقعے کی حمایت نہیں کی. علی امین گنڈا پور نے جو الفاظ استعمال کیے وہ سب کو معلوم ہے. ساری رات علی امین گنڈا پور ISI والوں کے پاس بیٹھے رہے. یہ ان سے پوچھیں وہاں کیا کرنے گئے ہوئے تھے. اسد کیسر کے گھر میں جو میٹنگز ہوتی تھیں, باہر بیٹھے ہوئے افسروں کا نام بتا سکتا ہوں. کیا اس چیز کا کبھی یہ اعتراف کریں گے؟ آپ تو کریں گے, لیکن آپ کے اور بہت سارے ساتھی بھی تو ہیں نا. بات سنیں, رانگ جو ہے وہ غلطی جو ہے وہ غلطی ہے. میں یہ اسٹریس کرنا چاہتا ہوں, اور بار بار میں نے گور صاحب کو بھی کل بھی کہا کہ پلیز ضرور احتجاج کریں, لیکن ذرا پچھلے 4 سال کے ماضی پہ بھی نظر دوڑائیں کہ اس میں آپ نے کیا کیا. ضرور دیں جی, ضرور دیں, حق ہے ان کا, بالکل دو دیں ان کو. میں بالکل کوئی اس میں کوئی خدا نخواستہ میں اسی ہاؤس میں جب 14 سے لے کے 13 سے لے کے 18 تک جو ہے ہماری حکومت تھی, اس کے پریمیزز پہ ہم قبضہ رہا ہے. جو شخص جو ہے بعد میں صدر بنا ان کا, اس نے باقاعدہ اس کی ٹیلی فون کال جو ہے ریکارڈ کے اوپر ہے. اس نے ٹی وی کی بلڈنگ جلائی, پرائم منسٹر ہاؤس میں قبضہ ہوا. کیا ہم نے کوئی ایسی بات کی ہے؟ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ ہمارے ساتھ ناانصافی کی گئی, دل پر پتھر رکھ کر ایوان میں بیٹھے ہیں چیئرمین PTI بیرسٹر گوہر کی میڈیا سے گفتگو. بولے خواجہ آصف صاحب, ہم اپوزیشن میں ضرور ہیں لیکن آپ کے غلام نہیں ہیں. جب کچھ بولتے ہیں تو حوصلہ رکھیں کہ سن کر بھی جائیں. کل اسپیشل کمیٹی میں جو ہوا وہ سب میں آپ کے سامنے بتائیں گا. اور اسپیشل کمیٹی میں پارلیمنٹ بھی موجود تھے, ہر سیاسی جماعت کا سربراہ موجود تھا. یہ کمیٹی 25 کروڑ عوام کی نمائندہ ہے. خواجہ آصف کی باتوں کو کمیٹی میں اٹھا کر شروعات کی گئی. کہ جناب چیئرمین خورشید شاہ صاحب, آپ کو چیئرمین بنایا گیا. ہماری خواہش تھی کہ ہم میں سے چیئرمین بنتا. ہم آپ کے ساتھ 3 بندے اپوزیشن کے بیٹھے ہیں, باقی آپ سارے حکومت ہی حکومت ہے. لیکن ٹھیک ہے آپ چیئرمین بنے,
ہماری لوگوں نے آپ ہی کو منتخب کر کے نامنیٹ اور پروپوز اور سیکنڈ کیا. ہم آپ پہ کوئی اعتراض نہیں آپ رہے, بٹ یہ لیگیسی آپ کے کندھوں پر ہے, اس کو کیری فارورڈ کریں. میں نے کہا اسپیشل کمیٹیاں پہلی بھی بنی ہیں, لیکن اس مرتبہ جو اسپیشل کمیٹی بنی ہے یہ بالکل یونیک ہے, اور وہ باقی سے ڈفرنٹ اس لیے ہیں. یہ کمیٹی باقی سے ڈفرنٹ اس لیے ہے کہ اس کمیٹی میں پارلیمان میں موجود ہر سیاسی پارٹی کا ہیڈ موجود ہے. چلتا پھرتا ہوتا ہوں. میں نے آج اسمبلی کے سیکرٹری کو مخاطب کر کے بعد میں کہہ کے کہا ہے کہ آپ اپنے منٹس نکال لیں گے. آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ سنگجانی جلسے کے بعد گرفتار پی ٹی آئی رہنماؤں کا جسمانی ریمانڈ کالعدم قرار دے دیا گیا. اسلام آباد ہائی کورٹ نے محفوظ فیصلہ سنا دیا. چیف جسٹس عامر فاروق کے دلچسپ ریمارکس سے کمرہ عدالت کہکو سے گونج اٹھا. دوران سماعت انہوں نے ریمارکس دیے کہ جس نے بھی ایف آئی آر لکھی اس نے اچھی کامیڈی لکھی ہے. یہ اسلام آباد پولیس ہے یا رضیہ ہے جو گنڈوں میں پھنس گئی. اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق اور جسٹس سمن رفعت امتیاز پر مشتمل بینچ نے پی ٹی آئی جلسے کے بعد درج مقدمات اور گرفتاریوں کے معاملے پر پی ٹی آئی رہنماؤں کے جسمانی ریمانڈ کا فیصلہ کالعدم قرار دینے کی درخواستوں پر سماعت کی. پروسیکیوٹر جنرل عدالت میں پیش ہوئے جبکہ ملزمان کے وکلاء راجہ حلیم اور عادل عزیز قاضی بھی عدالت میں پیش ہوئے. چیف جسٹس عامر فاروق نے کہا کہ جی تو اسٹیٹ آ گئی ہے, جسمانی ریمانڈ کے تمام آرڈرز ایک جیسے ہی ہیں. اسٹیٹ کو جواب دینے دیں کہ ایسا کیا ہوا تھا کہ 8 روز کا جسمانی ریمانڈ دیا گیا. یہ تو ایسا عمل ہے جس کی کوئی مثال نہ ملتی ہو. پروسیکیوٹر جنرل کے ایف آئی آر پڑھ کر سنانے پر چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے دلچسپ ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ اس ایف آئی آر کا آتھر بھی دلچسپ ہے. یہ اسلام آباد پولیس ہے یا رضیہ ہے جو گنڈوں میں پھنس گئی. اداروں کا اپنا اپنا وقار ہے. کریڈٹ دینا ہوگا کہ بڑے عرصے بعد اچھی کامیڈی دیکھنے کو ملی. جس نے بھی ایف آئی آر لکھی ہے اس نے اچھی کامیڈی لکھی ہے. جسٹس عامر فاروق نے مزید کہا کہ شعیب شاہین پر پستول ڈال دی. شعیب شاہین کو میں نہیں جانتا. گوہر خان کہہ رہے ہیں کہ پستول نکال لی. گوہر کو آپ اور میں نہیں جانتے. کامیڈی آپ نے پڑھ لی, اب ان سے کیا برآمد کرانا ہے. جس پر پروسیکیوٹر جنرل اسلام آباد نے کہا کہ شعیب شاہین سے ڈنڈا برآمد ہو گیا ہے. چیف جسٹس عامر فاروق کی بے ساختہ ہنسی نکل گئی جس پر کمرہ عدالت میں کہکے لگ گئے. پروسیکیوٹر جنرل اسلام آباد نے بتایا کہ شیر افضل مروت سے بھی پستول برآمد ہو گیا ہے. چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا کہ 4 دن ہو گئے, آپ نے جو کرنا تھا وہ کر لیا. 8 دن کا ریمانڈ کیوں دیا گیا؟ 2 دن کا دے دیتے, کسٹڈی دی جاتی, لیکن حتمی طور پر کسٹڈی کورٹ کی ہی ہوتی ہے. اس مقدمے میں مضحکہ خیز قسم کے الزامات لگائے گئے ہیں اور ان 8 دن کا ریمانڈ دے دیا. اگر الزام درست بھی مان لیں تو اس کا ایک طریقہ کار ہے. یہ سٹوری جس نے بنائی ہے مزیدار قسم کی سٹوری ہے جس پر فلم بن سکتی ہے. وکیل نے کہا کہ وہاب الخیری کیس میں سپریم کورٹ کی ججمنٹ موجود ہے. انسداد دہشت گردی عدالت میں ضمانت کی درخواست دی لیکن سنی نہیں گئی. جسٹس عامر فاروق نے کہا کہ ہمارا آرڈر لیٹ ہو گیا ہوگا, دیکھ لیتے ہیں. مختصر آرڈر ابھی کر دیں تاکہ آپ کو ریلیف مل سکے. بعد ازاں عدالت نے پی ٹی آئی رہنما کا جسمانی ریمانڈ کالعدم قرار دیتے ہوئے ایم این ایز کو جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا. اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان کہتے ہیں قومی اسمبلی میں ایک سانحہ ہوا جس پر مجھ سمیت سب کو تشویش ہے. پارلیمنٹ کا تقدس پامال نہیں ہونا چاہیے. مستقبل میں احتیاط رکھی جائے تو مناسب ہوگا. پنجاب اسمبلی میں بھی پرائیویٹ لوگوں کو لایا گیا تھا. ماضی میں پنجاب اسمبلی کے ڈپٹی اسپیکر پر قاتلانہ حملہ بھی ہوا. نواز شریف سے لے کر قریبی رفقا جن کی 30 کے قریب لسٹ ہے سب جیلوں میں تھے. آج بانی پی ٹی آئی کے خلاف مقدمات ہیں. 9 مئی اور کرپشن کے مقدمات بانی پی ٹی آئی پر موجود ہیں. علی امین گنڈا پور نے جلسے میں غلط باتیں کی, شاید وہ ہوش میں نہیں تھے. کنڈکٹ چھڑوا رہا ہوگا تو پھر کسی حکیم لقمان کی ضرورت تو نہیں ہوگی کہ وہ آ کر بتائیں گے کیسے ہوگا. وہ تو پھر آپ خود چھوڑ رہے ہیں. آپ نے اپنی پبلک اکاؤنٹس کمیٹیز ریڈنڈنٹ کی کئی سال. اب آپ دیکھیں 10 سال کے اکاؤنٹس 10 ایئرس. مجھے بتائیں یہ کانسٹیٹیوشنل کلیپس نہیں ہے تو کیا ہے؟
इसमें तो कोई पुलिस की ज्यादती नहीं है, इसमें तो किसी पुलिसमैन ने आके रेड करके आपको काम करने से नहीं रोका। वेयर डू वी स्टैंड? सिर्फ पंजाब असेंबली के पास मैं आप सबको इस बात के ऊपर बताना चाह रहा हूं कि 10 साल 10 years नॉन रिकनसाइल्ड पब्लिक अकाउंट्स पड़े हुए हैं। इस कॉन्स्टिट्यूशनल कोलैप्स का कौन जिम्मेदार है? द मेंबर्स देमसेल्व्स, अंदर जो बैठे। अगर आपके पास फुर्सत नहीं है पढ़ने की, आपके पास फुर्सत नहीं है आईने पाकिस्तान को देखने की, आपके पास फुर्सत नहीं है रूल्स ऑफ प्रोसीजर को देखने की, तो मैं दावे से कहता हूं कि आप अपनी नुमाइंदगी के हक के साथ वफा नहीं कर रहे। तो मेरी ये जो सूरत हाल कल पैदा हुई कौमी असेंबली में, इससे कबल यहाँ पर विद अ वेरी हैवी हार्ट आई हैड टू सस्पेंड मेंबर्स, जिस पर मैंने बड़ी खुलकर वजाहत के साथ आपको तफसील भी बताई। उन 15 अरकान को सस्पेंड किया और मैंने फिर यूनिलेटरली वो ऑर्डर्स वापस भी लिए। फिर मैंने कमेटी ऑफ हाउस ऑन एथिक्स भी क्रिएट की और मैंने बहुत से स्पीकर के वो इख्तियारात। सेनेट इजलास में आज फिर गर्मा गर्मी हुई। वज़रा की अदम मौजूदगी पर सेनेटर्स ने शदीद एहतजाज किया, जबकि हुकूमती अरकान ने सेनेटर फलक नाज चित्राली को ऐवान से ना निकाले जाने पर सेनेट की कार्रवाई से वॉकआउट कर दिया। सेनेट का इजलास डेप्यूटी चेयरमैन सेनेट सैयद दाल खान की ज़ेर सदारत शुरू हुआ। वक्फा सवालात के बाद इजलास में सेनेटर फलक नाज चित्राली की शिरकत पर खातून रुकन समीना मुमताज ज़हरी ने निशानदही की, जिस पर फैसल वाफ्डा और हुकूमती अरकान ने मुअत्तली के बावजूद फलक नाज चित्राली के इजलास में शिरकत पर शदीद एहतजाज किया। फैसल वावडा ने सेनेटर फलक नाज चित्राली को ऐवान से बाहर निकालने का मुतालबा करते हुए कहा कि सेनेटर फलक नाज को 2 वर्किंग दिन के लिए मुअत्तल किया गया था। आज सेनेटर फलक नाज कैसे ऐवान में मौजूद हैं? अगर फलक नाज ने मुआफी ना मांगी तो हम ऐवान का बाइकआउट करेंगे। डिप्टी चेयरमैन सेनेट ने कहा कि 2 दिन इजलास बड़े अच्छे तरीके से चला है, आप ऐवान को चलने दें, जिस पर हुकूमती सेनेटर्स ने सेनेटर फलक नाज चित्राली को ऐवान से ना निकाले जाने पर वॉकआउट कर दिया। नाज़रीन, मजीद खबरें शामिल करेंगे एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा।